السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین، تو ایک مرتبہ پھر اس کا استقبال ہے زیائی ٹی وی یوٹیوب چینل پر، اور آج کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دو جگہیں شیئر کرنے جا رہا ہوں، ایک ماسٹر کے لیے ہے اور دوسری جگہ مدرس کے لیے، دونوں کا نمبر دیا گیا ہے، میں آگے بتلاؤں گا۔ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کر دیا کریں تاکہ کسی کا فائدہ کسی کا بھلا ہو سکے۔ تو دونوں جگہ ایک ہی ویڈیو میں شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ پہلی جو جگہ ہے وہ مدرسہ کے لیے، مدرسہ اسلامیہ عربیہ بیت العلوم سرائے میر، شعبہ پرائمری میں طلبہ کی دن بدن بڑھتی ہوئی تعداد کے پیش نظر ہندی، انگلش، حساب پڑھانے کے لیے ماہر اساتذہ کی ضرورت ہے، لہٰذا خواہش مند حضرات اپنی تعلیمی لیاقت کی استناد کی فوٹو کاپی کے ساتھ درخواست جمع کریں۔ ابتدائی تنخواہ جو ہوگی وہ 9000 روپیے ہوگی۔ المعلم مفتی محمد جود اللہ بھول پوری، ناظم مدرسہ اسلامیہ عربیہ بیت العلوم سرائے میر، اعظم گڑھ یو پی کے لیے ہے۔ تو نمبر نوٹ کر لیں، ان کا نمبر ہے 9076787676۔ دوبارہ نمبر سن لیں، 9076787676، یہ ان کا نمبر ہے۔ دوسرا نمبر ہے انہی کا 9616300377۔ دوبارہ سن لیں، 9616300377، یہ ان کا دوسرا نمبر ہے۔ اس نمبر پر آپ ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، رابطہ کر سکتے ہیں، جیسا کہ میں نے بتلایا۔ دوسری جگہ یہ بتلایا جیسا کہ میں نے، مدرس کے لیے یہ جگہ اعظم گڑھ یو پی میں، اور دوسری جگہ ایک ماسٹر کی ضرورت ہے جو کہ خام پور ضلع مظفر نگر میں ہے، ٹھیک ہے جی۔ ایک ماہر اور باصلاحیت ماسٹر کی ضرورت ہے، تنخواہ حسب صلاحیت دی جائے گی انشاءاللہ تعالی، لیکن انہوں نے تنخواہ کے متعلق کچھ بھی نہیں کہا ہے۔ تو انہوں نے کانٹیکٹ نمبر دیا ہوا ہے، آپ رابطہ کر سکتے ہیں ڈائریکٹلی۔ نمبر نوٹ کر لیں، 9759249109۔ نمبر دوبارہ سن لیں، 9759249109، یہ ان کا رابطہ نمبر ہے ماسٹر کا۔ تو یہ دونوں جگہیں آپ کے ساتھ میں آج شیئر کر رہا ہوں، کل کسی وجہ سے ویڈیو نہیں بنا پایا تھا، بہت بیزی تھا میں اس وجہ سے۔ بہرحال تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایسی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔